نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم استاذ کرام آج میں اسٹیج سیکٹری کر رہا ہوں نقابت کا سر انجام دے رہا ہوں اس کا عنوان ہے سیرت النبی میلاد مصطفی آئیے ہم محفل میلاد کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرتے ہیں اس سے قبل دو شعر پڑھوں گا ایسے شعر حضور کی ولادت سے شروع ہوتا ہوں کہہ رہا ہوں جب حضور تشریف لائے بارہ ربیع الاول دن اور رات یزید سے قرار تھا تو قبلہ شاہ جی دوبارہ جب سے پڑھنا چاہتا ہوں کہہ رہا ہوں جب حضور تشریف لائے بارہ ربیع الاول جب حضور تشریف لائے بارہ ربیع الاول دن اور رات یزید سے قرار تھا دن کہتا تھا جب مجھے ساتھ ملے رات کہتی تھی جب مجھے عزت ملے رات کہتی تھی جب مجھے عزت ملے ان دونوں کے ہی درمیان یہی کشمکش کا نظام ان دونوں کے ہی درمیان اترا نوری دما جس کا نام محمد قبلہ شاہ جی یہ تو ہماری حضور کی ولادت کا دن ہے ہمارے حضور ہمارے ساتھ بھی تھے جب زمین و زمان نہ تھے ہوا میں لہر نہ تھی وہاں ہمارے حضور ہمارے ساتھ بھی تھے جب چرندوں میں چہک نہ تھی ہمارے حضور اس وقت بھی تھے جب پرندے اٹھتے نہ تھے وہاں آئے تو ہمارے حضور کی ولادت کا دن ہے ہمارے حضور ہمارے ساتھ بھی تھے جب حضرت آدم علیہ السلام آئیے اس بزم کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے کرتے ہیں اس سے قبل نعرہ کجواب کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدر